چاہے وہ مقامی شاعر ہو, چاہے مہمان شاعر ہو. آپ نے جناب جناب التمش طالب صاحب, جناب نعیم فراز, ان صاحب حضرات کو بڑی محبتوں سے نوازا. مجھے امید بھی ہے کہ دوسرے دور میں آپ ان حضرات کو سنیں گے. جب مجھے جناب نعیم فراز کی ضرورت تھی اس مشاعرے کے لیے, وہیں سے آپ نے مشاعرے کو مشاعرہ بنایا. انہوں نے واقعی بہت خوبصورت ماحول اس مشاعرے کو عطا کیا. اب آپ دوستوں جس شاعر کی فرمائش کر رہے ہیں, میں چاہتا یہ ہوں کہ اس شاعر کے حضور بھی حاضر ہوا جائے. جناب جاوید اشرف سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازے. جناب جاوید اشرف صاحب آپ کے مقامی شاعر ہیں, اور اس سے یہ ثبوت بھی ملتا ہے کہ آپ اپنے مقامی شاعر کی سے بھی محبت کرنا جانتے ہیں. السلام علیکم. بلا کسی تمہید و تاخیر کے چند اشعار میں صدر مشاعرہ کی اجازت سے اور ہمارے علاقے کے آمدار جناب سنتوش ٹارفی کی اجازت سے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. کچھ پیغام دینا چاہتا ہوں بس, اور کچھ نہیں, کہ اپنی ہر سانس میں خالق کو پکارو پھر سے. اپنی ہر سانس میں خالق کو پکارو پھر سے. دین کی الجھی لٹیں اب تو سمارو پھر سے. بہرے ظلمات میں گھوڑوں کو اتارو پھر سے. متحد ہو کے زمانے کو سدھارو پھر سے. واہ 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 واہ. ظلمات میں گھوڑوں کو اتارو پھر سے. متحد ہو کے زمانے کو سدھارو پھر سے. تمہید کی تو ضرورت نہیں ہے, بس شیر ملاحظہ فرمائے دوستوں, کہ کوئی تلوار نہیں, ڈھال نہیں, تیر نہیں. کوئی تلوار نہیں, ڈھال نہیں, تیر نہیں. میں نے مانا میرے الفاظ میں تاثیر نہیں. گر بدلنا ہے تیرا باپ بدل دے مودی, یہ شریعت ہے تیرے باپ کی جاگیر نہیں. واہ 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 واہ. گر بدلنا ہے تیرا باپ بدل دے مودی, کوئی تلوار نہیں, ڈھال نہیں, تیر نہیں. میں نے مانا میرے الفاظ میں تاثیر نہیں. گر بدلنا ہے تو ابا ہی بدل دے مودی, یہ شریعت ہے تیرے باپ کی جاگیر نہیں. اور دوستو چند اشعار ترنم میں ملاحظہ فرمائے. مجھے حکم ہوا ہے کہ ترنم میں کچھ سناؤں. بہت بہت شکریہ. عشق کے پھولوں کی خوشبو سے سجا رکھا ہے. عشق کے پھولوں کی خوشبو سے سجا رکھا ہے. ہم نے اس ملک کی عظمت کو بچا رکھا ہے. ہم نے اس ملک کی عظمت کو بچا رکھا ہے. حسن مطلب پر کوئی خاموش نہ بیٹھے. شر پسندوں نے تماشا سا لگا رکھا ہے. شر پسندوں نے تماشا سا لگا رکھا ہے. گائے کے نام پہ آتنک مچا رکھا ہے. واہ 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 واہ. نام پہ آتنک مچا رکھا ہے. بہت بہت شکریہ. واہ واہ. شر پسندوں نے تماشا سا لگا رکھا ہے. گائے کے نام پہ آتنک مچا رکھا ہے. اور شیر ملاحظہ فرمائے کہ جن کو جوتوں میں جگہ دینا بھی بے ادبی تھا. جن کو جو میدان سے خصوصی توجہ چاہوں گا,
कि जिनको जूतों में जगा देना भी बेअदबी था, मीडिया ने अब उन्हें सर पे बिठा रखा है। वाह वाह वाह, अरे भाई वाह, क्या सच्चा शेर पढ़ रहे हैं। वाह वाह, अब उन्हें सर पे बिठा रखा है, मीडिया ने अब उन्हें सर पे बिठा रखा है, मीडिया ने अब। और ये आखिरी शेर मुलाजा फरमाए दोस्तों, एक पैगाम देना चाहता हूँ हमारे इलाके के करीब नांदेड़ है, नांदेड़ वालों ने अपनी अकलमंदी का सबूत दिया, उसी हवाले से मैं ये शेर पेश कर रहा हूँ। ऐसी सरकार को हस्ती से मिटाना होगा, ऐसी सरकार को हस्ती से मिटाना होगा, जिसने इंसाफ को हस्ती से मिटा रखा है। जिंदा।